बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन व हज़रात, दुआ तो हम सब यही कर रहे हैं कि ईरान अमेरिका जंग का कोई परमानेंट सोल्यूशन निकले, कोई देर पा हल निकले, कोई ऐसा एग्रीमेंट हो जिसके बाद जंग दोबारा शुरू ना हो। लेकिन हमें मालूम है, डॉक्टर इसरार की वीडियो बड़ी वायरल रही है इस जंग के दौरान, जिसमें बताते हैं कि ये हदीस भी मौजूद है कि मुसलमान बार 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 जिहाद के लिए सफ़े तैयार करेंगे। तो लग यही रहा है कि ये जो जंग की सूरत हाल है ख़त्म होगी शुरू होगी, ख़त्म होगी शुरू होगी, ख़त्म होगी शुरू होगी, और कुछ इसी तरह का है। इस वक्त बताया जा रहा है कि दोनों ने एग्री कर लिया है कि सीज़ फायर किया जाए, कतर में मुलाकात की जाए, और ज़रा ये बता रहे हैं, मुख्तलिफ न्यूज़ प्लेटफॉर्म से बता रहे हैं कि बहुत जल्दी मुलाकात होगी। कहीं लिखा है कल मुलाकात होगी, कहीं लिखा है इस हफ्ते मुलाकात होगी, लेकिन बहुत जल्दी मुलाकात होगी। और उम्मीद ये की जा रही है कि ये मुलाकात रोशन निकले, क्योंकि तेल की कीमतें इस एक दिन की झड़प के दौरान ही, इन 24 घंटों के दौरान दोबारा बढ़ना शुरू हो गई हैं। लेकिन फिर पाकिस्तानी सोचते हैं घटने से हमें भी क्या फ़ायदा होगा, हुकूमत टैक्स बढ़ा देगी, पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी के नाम के ऊपर कीमतें बढ़ाती रहेगी, और जब रिलीफ देने का वक्त आएगा तो वज़ीर आज़म अपने दिल से पत्थर भी नहीं हटाएंगे और शबाना रोज़ ये बात याद भी नहीं करेंगे। तो खैर, इसको भी आज डिस्कस करना है। साथ साथ जो मैं आज सबसे पहले डिस्कस करूंगा प्रोग्राम में, वो ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की ऑडिट रिपोर्ट है 2025-26 के हवाले से, जिसमें अरबों रुपए की बेज़ाब्तगियाँ। जी हाँ, आपको बताऊं कि इसके अंदर बताया गया कि फॉरेन मिनिस्ट्री वजारत ख़ारजा में 9.6 अरब रुपए की बेज़ाब्तगी है। पाकिस्तान रेलवे के अंदर 61 अरब रुपए की बेज़ाब्तगी है। बताया गया कि FBR के 193 ऑफिसर्स ऐसे हैं जिनकी वजह से 242 अरब रुपए का नुकसान हुआ है, क्योंकि उन्होंने टैक्स सही नहीं लगाया। कस्टम के 33 ऑफिसर हैं, 3.5 अरब का नुकसान। ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी 18, हायर एजुकेशन कमीशन 31, वजारत कौमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ 17, कौमी विरसा सकाफ़त डिवीज़न 12, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी 16, पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल 12, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी 12, वजारत कौमी सेहत 11, तालीम डिवीज़न 10, ऑडिट एतराज़ात सब पे लगे हुए हैं। मैं ये सोचने पर मजबूर हूँ कि हम ये बात काफ़ी वक्त से कर रहे हैं कि जिस तरह हमारे मुल्क की लीडरशिप, हुक्मरान दुनिया के मसले हल कर रही है, पाकिस्तान के मसले हल क्यों नहीं कर पाती। करप्शन डायग्नोस्टिक रिपोर्ट IMF ने दे दी थी, लेकिन फिर भी कुछ नहीं हो पाया। IMF अवाम के ऊपर तो टैक्स बढ़ाने में बआसानी कामयाब हो जाता है, हुक्मरानों की खर्चा ख़त्म कराने में या फिर उनकी करप्शन ख़त्म कराने में बिल्कुल फेल नज़र आता है। ऐसे लगता है कि IMF भी शायद करप्शन का हिस्सा ले रहा है, जिसकी वजह से वो हुकूमत को रोक नहीं पा रहा करप्शन से। लेकिन इस वक्त ये बात वाज़ेह है कि इस रिपोर्ट से हमें मालूम पड़ता है कि पाकिस्तान का अंदरूनी हाल क्या है। 21 साल की बुलंद तरीन बेरोज़गारी क्यों है, क्यों हमारी आधी आबादी गुर्बत की लकीर से नीचे है, और हुकूमत समझती है कि 8,500 खर्च करने वाला रईस है। हम जहालत में डूबे हुए हैं, हुकूमत समझती है अपना नाम लिखने वाला पढ़ा लिखा है। और साथ साथ जो दहशतगर्दी का फ्रीत है, हम जानते हैं वो भी बेकाबू है। कराची के अंदर भी हमला हुआ, पाकिस्तानी फोर्सेस ने अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया, बलूचिस्तान की सूरत हाल, ये सब कुछ मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि पाकिस्तान माशी सियासी तौर पे, समाजी तौर पे उस वक्त तक तरक्की नहीं करेगा जब तक हम दहशतगर्दी पे कंट्रोल ना पा लें। सैडली दहशतगर्दी के खिलाफ हम जंग 2001 से लड़ रहे हैं, जब से मुशर्रफ ने वॉर और टेरर को गले लगाया था, अमरीका की जंग को गले लगाया था, उस वक्त से हम भुगत रहे हैं, आज भी हम भुगत रहे हैं। इर्द गिर्द हमारे दुश्मन बढ़ते जा रहे हैं, दोस्त कम होते जा रहे हैं। वजूहात क्या हैं, जानेंगे अपने मेहमानों से। वेलकम करना चाहूँगा अपने गेस्ट को, विद डिले उनका तारुफ करवाऊँ। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त परवेज़ संदीला साहब, हमेशा हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं, हमारी इज़्ज़त में इजाफा करते हैं। परवेज़ साहब अस्सलामु अलैकुम, बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं नईम कुरैशी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। कुरैशी साहब अस्सलामु अलैकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, जज़ाकल्लाहु खैर। अब्दुल हमीद गुल साहब कुछ लम्हों में हमारे साथ होंगे, उनके वक्त के लिए बेहद शुक्रगुजार हूँ। गुफ्तगू का आगाज़ परवेज़ संदीला साहब आपसे करना चाहूँगा। परवेज़ साहब, ये जो मिसमैनेजमेंट और बैड गवर्नेंस है हमारे मुल्क के अंदर, जिसकी वजह से करप्शन को ख़त्म करना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। रिसेंटली एक सहाफ़ी ने ब्यूरोक्रेसी के ऊपर एक आर्टिकल लिखते हुए ब्यूरोक्रेट्स का नाम के साथ करप्शन को भी जोड़ दिया था, ब्यूरो करप्शन कर दिया था, तो उसके ऊपर पीका के तहत उस सहाफ़ी के ऊपर कार्रवाई हो गई। लेकिन ये ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की ऑडिट रिपोर्ट है, इससे भी मेरे ख्याल से इसके ऊपर भी कार्रवाई होनी चाहिए, और जिसने रिपोर्ट बनाई है उसने ये गलत रिपोर्ट बनाई होगी, शायद मुल्क का बड़ा अच्छा हाल है। आपकी नज़र में हमारी जो समाजी तबाही है, जो हमारी मुआशी तबाही है, जो हमारी सियासी तबाही है, ऑफ कोर्स उसके पीछे ये करप्शन ही है, ये करप्शन ख़त्म क्यों नहीं हो रही?
یہ آڈٹ رپورٹ کے اوپر کسی کو سزا کیوں نہیں مل رہی؟ یہ اربوں روپے پاکستانی عوام کے ضائع ہو رہے ہیں، وزیر اعظم دل سے پتھر کیوں نہیں ہٹا رہے؟ پرویز صاحب آپ کی نظر میں؟ پہلے تو بہت شکریہ جی، سننے والوں کو اور آپ کو میرا پیار بھرا سلام۔ دیکھیں آڈٹ رپورٹ میں نے تو خیر ابھی پڑھی نہیں ہے، ظاہر ہے ابھی آپ کے پاس آئی ہے، جیسے ہی میں اس کو دیکھوں گا تو ضرور اس پہ دیکھیں گے، اس پہ تبصرہ کریں گے اور بات بھی کریں گے۔ اس میں جو لکھا ہوا ہے اور ظاہر ہے یہ جھوٹ تو نہیں ہوگا، ضرور کارروائی ہونی چاہیے اور ان کے خلاف بالکل بھی نہیں ہونی چاہیے جو اس پہ لکھتے ہیں یا جو اس پہ مطالبہ کرتے ہیں۔ دیکھیں ہماری کیا کیا جائے، اس پاکستان میں بات کرتے وقت پھر ہم اپنے آپ کو الفاظ کی بھی محتاط کرنی پڑتی ہے، کیونکہ بحیثیت قوم جو ہمارے مسائل ہیں کرپشن کہاں پہ اور کون نہیں کر رہا ہوتا۔ آپ حکومت پہ تو الزام لگا دیتے ہیں، حکومت کے بارے میں تو کہہ دیتے ہیں، آپ دیکھیں کہ روزمرہ آپ کی زندگیوں میں کرپشن جو ہے وہ میرے خیال میں رچ بس گئی ہے۔ کرپشن آپ کو ہر جگہ پہ اور ہر لمحے آپ کو نظر آئے گی، اور یہ صرف حکومت کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ میرے خیال میں عام انسان کی ذمہ داری بھی ہے، حکومت کی ذمہ داری ہے۔ پرویز صاحب آپ ماشاءاللہ سے باہر رہتے ہیں، پرویز صاحب آپ باہر رہتے ہیں نا، میں آپ کو چیز بتانا چاہتا ہوں اس رپورٹ کے بارے میں، کیونکہ آپ نے بولا میں نے پڑھی نہیں ہے۔ سر اس کے اندر فورن منسٹری کی ڈیٹیلز لکھی گئی ہیں کہ اگر لیٹ سے کسی کے گھر کا کرایہ $1100 ہے تو وہ لے رہا ہے $2000، کسی کی سٹائپنڈ $200 ہے وہ لے رہا ہے $900، اور فورن منسٹری میں 9.6 ارب روپے کی کرپشن ہے، یہ بے ضابطگیاں ہیں۔ تو اب یہ تو وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں رہ بھی نہیں رہے ہیں، اور فورن منسٹری اپنے آپ کو معلوم ہے ڈیفینس منسٹری اور فورن منسٹری ریاست پاکستان سمجھی جاتی ہے، اس کے آفیسرز اپنے آپ کو دوسرے آفیسر سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، بٹ سیڈلی کام وہی کر رہے ہیں۔ پرویز صاحب آپ باہر رہتے ہیں، آپ نے کچھ ایسا دیکھا؟ نہیں، مجھے اتنا پتا ہے کہ ہمارے پاکستان کی ہاکی کی ٹیم آئی ہوئی تھی، تو ہم لوگ ایک ملک کی ایمبیسی میں یہاں پہ انہوں نے ہمیں کھانے پہ بلایا ہوا تھا، کہا کھانے کا ہوا تھا، لیکن وہ ہمیں سموسے اور پکوڑے کھلا کر وہاں سے فارغ کر دیا تھا۔ تو پھر یہی کچھ ہو رہا ہوگا جو آپ فرما رہے ہیں، مطلب کہ پھر یہی کچھ ہوگا کہ ہمارے نام پر کھانا لکھا ہوگا اور آپ کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق ہمیں پکوڑے اور سموسے کھلا کر وہاں پہ چلتا کر دیا تھا۔ حالانکہ پاکستان کی نیشنل ٹیم تھی، بڑا پراؤڈ فیل کر رہے تھے، وہاں پر ایسی باتیں کی جا رہی تھی کہ پتہ نہیں ان کے لیے زندگی کا سب سے بڑا دن ہے، اور اینڈ آف ڈے پہ پھر یہی کچھ ہو رہا ہوگا۔ اگر ظاہر ہے اس رپورٹ کو جب تک کوئی چیلنج نہیں کرے گا، اس رپورٹ کے بارے میں کوئی مطلب کہ وہ ایسی چیز نہیں ہوگی، تو پھر یہ سچ ہی ہوگا، اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، چاہے وہ ریلوے میں ہیں تو چاہے وہ فورن آفس میں ہیں، جو یہاں پر بیٹھ کر یہ کام کر رہے ہیں، جو 1100 کی جگہ پہ 2000 روپے لے رہے ہیں اور جو 900 کی جگہ پہ 1500 لے رہے ہیں، ان کے خلاف تو کارروائی ہونی چاہیے۔ اس کی تو کوئی حمایت کرے گا ہی نہیں، اور بڑی سختی سے لینی چاہیے، اور میرے خیال میں اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے، اور ان کو اس پہ ضرور ایکشن لینا چاہیے۔ اور یہ جو اربوں دیکھیں نا، یہی اربوں ڈالر اور یہی اربوں روپے جو ہیں وہ اگر ریلیف کی طرح کنورٹ کر دیے جائیں، وہ جو آپ ہمیشہ میں اور آپ اس پہ آپس میں ایک دوسرے سے بات کرتے ہیں، پیٹرول اور لیوی اور ٹیکس، یہ سارے پیسے وہاں پہ آ جائیں تو میرے خیال میں ٹیکس والا جو ایک فیکٹر ہے کہ کم اکٹھا ہو رہا ہے، تو وہ ساری کثر تو یہاں سے پوری ہو جائے گی۔ یہ جو اگر کرپشن کو روک لیا جائے، کرپشن کو روکنے کے لیے حکومت کو بالکل جی اس پہ کام کرنا چاہیے، سختی سے کام کرنا چاہیے، سزا دینی چاہیے۔ نعیم قریشی صاحب، مجھے افسوس تو اس بات کا ہے کہ اس کے اندر تمام تر جو منسٹریوں کے نام لکھے گئے ہیں وہ بنیادی ضروریات اور انسان کی ترقی کے لیے، فار ایگزامپل منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، پاکستان ایگریکلچر ریسرچ کاؤنسل، پاکستان اٹامک انرجی، قومی ورثہ ثقافت، وزارت قومی غذائی، تعلیم ڈویژن، وزارت قومی صحت، لگ کچھ ایسا رہا ہے کہ آوے کا آوا ہی تباہ و برباد ہو چکا ہے، اور سب کو کہا گیا ہے کہ خاموشی اختیار کر لو، اس کے اوپر زیادہ بات نہ کرنا۔ آپ کا اس کے اوپر کیا اوپینین ہے قریشی صاحب؟ جی بہت شکریہ جناب۔ دیکھیے بالکل اسی طرح خاموشی کے لیے کہا گیا ہے جس طرح ہمارے پرویز بھائی بہت معصومیت سے کہہ رہے ہیں میں نے ابھی یہ دیکھی نہیں ہے، یہ ایسی چیزیں دیکھتے بھی نہیں ہیں، حالانکہ اس رپورٹ کو آئے ہوئے 2 دن ہو چکے ہیں، اور مختلف اخبارات کی یہ بینر ہیڈ لائن تھی، یہ مس ہونے والی خبر ہی نہیں تھی، لیکن چونکہ خبر ایسی تھی کہ اس سے لا علمی کا اظہار کرنا ہی مناسب تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ بہت اچھی آپ نے بات کی ہے، یہی حقیقت ہے کہ وہ منسٹریز یعنی ایگریکلچر کی جو سائیڈ ہے، ایگریکلچر ریسرچ ایگریکلچر کونسل جو ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے نا یہ خبریں آ رہی ہیں۔ کوئی وزارت ایسی باقی نہیں ہے، چاہے وہ تعلیم کی ہو، آپ کو سن کے حیرت ہوگی کہ سندھ میں سب سے زیادہ کرپشن بھی تعلیم کے شعبے میں۔ دوسری بات یہ کہ صحت کے شعبے میں وہاں بھی کرپشن ہے۔ پھر آپ نے جو ہے فارن آفس کا بتا دیا کہ وہاں کیا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ پورا پاکستان کرپشن کی نظر ہو گیا ہے،
اور پرویز بھائی ہمارے کہتے ہیں کہ اسے ختم کرنا چاہیے. میرا خیال ہے احسن اقبال صاحب نے جو ویژن 2035 اور 2047 دیا ہے اس تک شاید یہ لوگ جو ہے اس کی کچھ کوشش کر لیں, لیکن کوشش وہ کرے گا جو اس کام میں ملوث نہ ہو. پوری حکومت کا کرپشن کا نظر ہے, پوری حکومت کرپشن کا شکار ہے. ذرا حنیف عباسی صاحب کا بڑا ذکر کرنا چاہتا ہوں. صاحب آپ ان کا انداز دیکھیے, قومی اسمبلی میں جب وہ تشریف لاتے ہیں یا کبھی کسی ریلوے کے کسی منصوبے کے لیے وہ آئیں, آپ ان کا انداز دیکھیں, ایسا لگتا ہے جیسے پاکستان کے وائسرائے لگے ہوئے ہیں. اور آپ نے کہا کہ جی 61 ارب روپے کی جو ہے وہ بے ضابطگی ہے. ریلوے میں 61 ارب روپے کی بے ضابطگی نہیں ہے سر. ریلوے کے اندر ریلوے کا اس سال 25-26 کا نقصان ہے 61 ارب روپے کا. 61 ارب روپے کا نقصان ہے. ان کی انکم 92 ارب ہے, اخراجات 153 ارب ہے, اور پچھلے سال 2024-25 کے مقابلے میں 9 ارب روپے کا زیادہ نقصان ہے. اس کے علاوہ اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ ریلوے میں معاملہ کیا ہے, پاکستان ریلوے کو جو میں نے آپ کو بتایا کہ 92 ارب جو ہے وہ انکم ہے, 153 اخراجات, تو 61 ارب روپے کا تو یہ نقصان ہے. پچھلے سال کی نسبت 9 ارب کا اس سال زیادہ نقصان ہے. یہ ان کی کارکردگی ہے. اب دیکھیے بے ضابطگیاں کیا ہیں. ماشاءاللہ 34.42 ارب روپے کی مالی بے ضابطگیاں, 24.6 ارب روپے کی بجٹ بے قاعدگیاں, 11.2 ارب روپے کی مالیاتی کمزوریاں, اور 7.2 ارب روپے کی منصوبہ جاتی خامیوں کی نشاندہی کی گئی. یہ صرف ریلوے کا حال ہے. اور دیکھیے یہ بات ذہن میں رکھیے کہ آڈیٹر جنرل کی جو تحریر ہے, جو سرکاری زبان ہے, جو آفیشیل زبان ہے, کرپشن کے معاملات کو اسی طرح ایکسپریس کیا جاتا ہے. ورنہ آپ مجھے بتائیے کہ آپ مالی کمزوریوں کو کیا نام دیں گے. 3 ہمارے ڈیم ہیں جن میں ڈیلے ہونے کی وجہ سے 3,900 ارب روپے کا ہمیں نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. اس حکومت کی بد انتظامی, ڈس آرڈر اس ملک کو گھن کی طرح چاٹ گیا ہے. میں اس لیے سندھ حکومت کا ذکر کر رہا ہوں کہ ایسے نگینے سندھ حکومت میں بھی آئے ہیں. اب ایک اور صاحب آ گئے, انہوں نے فرمایا کہ جو وزیر داخلہ ہیں سندھ کے, انہوں نے کہا کراچی نیو یارک سے بھی بہتر ہے. یہاں پہ ایسے لوگ آ گئے. تو حقیقت یہ ہے کہ یہ آڈیٹرز کی رپورٹ جو ہے یہ آفیشیل رپورٹ ہے, یہ سرکاری رپورٹ ہے, اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. بالکل ٹھیک. عبداللہ, مجھے آگے بڑھنا ہوگا قریشی صاحب آپ کی اجازت سے. عبداللہ حمید گل صاحب کی طرف. گل صاحب, یقیناً آپ کے والد محترم شیر پاکستان بڑی کوشش کی انہوں نے کہ پاکستان کے نظام کو بہتر کیا جائے, اور آپ ان کا ہی مشن آگے لے کے چل رہے ہیں. آپ چیئرمین ہیں جوانان پاکستان پارٹی کے. جب یہ نوجوانوں کے سامنے آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آتی ہے اور اس کو معلوم پڑتا ہے کہ وہ جو ریاست کا حصہ سمجھی جاتی ہے فورن منسٹری, اس کے اندر اتنے گھپلے ہیں, ایجوکیشن میں اتنے گھپلے ہیں, ہیلتھ میں اتنے گھپلے ہیں, ریلوے, کوئی ادارہ نہیں بچا. ملک میں جو مس مینجمنٹ اور بیڈ گورننس ہے اس کے حوالے سے کب وزیر اعظم اپنے دل سے پتھر ہٹائیں گے اور شبانہ روز کام کریں گے؟ عبداللہ حمید گل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شبانہ تو کام کرتی رہتی ہے جی, پتہ نہیں روز کام کرتی ہے نہیں کرتی, یہ مجھے نہیں معلوم. بہرحال اصل مسئلہ یہاں یہ ہے کہ یہ جو رپورٹ آئی ہے, رپورٹ تو چلیں ایک ادارے نے لکھی ہے نا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ کیا آپ میں روزانہ اس کے وکٹم نہیں بنتے؟ روزانہ حقیقت یہ ہے کہ روزانہ مجھے لوگ آتے ہیں اسلام آباد اور وہ مجھ سے ایک ہی بات کرتے ہیں کہ فورن آفس کے اندر کوئی سفارش تلاش کروا دیں تاکہ ہمارے ڈاکومنٹ اٹیسٹ ہو جائیں, تاکہ ہمارا جو ہے وہ فلانی چیز ہو جائے. ایک انہوں نے ونڈو بھی بنائی ہے, لیکن اس ونڈو تک پہنچتے پہنچتے تقریباً کوئی روزانہ کی 1500, 2000, 4000, 5000 آدمی کی لائن ہوتی ہے اور ٹوکن بٹتے ہیں. پھر جب ٹوکن بٹتے ہیں تو پھر اپنے اپنے حساب سے بٹتے ہیں. پھر جب وہ حساب ہوتا ہے تو پھر وہ آپ کو پتہ ہی ہے وہ حساب بڑا خطرناک ہوتا ہے. تو اس وجہ سے یہ تو ایک بات ہے. آئی ایم ایف نے جو باتیں کہی ہیں وہ بھی ذرا سن لیں. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ جناب اس ٹائم پہ پاکستان میں ایف آئی اے, پاکستان میں ایگریکلچرل ڈیولپمنٹ بینک اور پاکستان کے اندر پتہ نہیں ایک تیسرا, وہ کرپٹ ترین ادارے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں اگر یہ اس قسم کے سلامتی کے ادارے
अगर करप्ट तरीन इदारे शामिल हो जाएं तो हजूर वाला फिर हम कहाँ जा रहे हैं। कानून और है, अमीर के लिए कानून और है। अब्दुल्ला भाई, आपको एक चीज और कहना चाहता हूँ। अब्दुल्ला भाई, आपसे एक और चीज पूछना चाहता हूँ। जिस तरीके से एक सहाफी ने ब्यूरोक्रेसी को ब्यूरो करप्शन लिख दिया एक आर्टिकल, तो उसके ऊपर पीका के कानून लागू हो गया और उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई, उसे गिरफ्तार करने पहुंच गए। जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि निज़ाम के आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, देयर इज़ नो होप। क्या आप जो जवानान के नाम से पार्टी चला रहे हैं उनको उम्मीद देंगे? और ये नो होप क्यों है? क्योंकि मैंने आज एक और खबर पढ़ी अब्दुल्ला भाई, वो पार्को पाकिस्तान अरब रिफाइनरी का जो नया बोर्ड बनाया गया है 10 लोगों का सर, उसके अंदर एक शख्स को माइनस करके हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जो बहन है, रबाब बेटी हैं जो शायद रबाब सिकंदर सुल्तान, उनकी रिश्तेदार हैं, उनको शामिल कर लिया गया है बोर्ड में, जिनका ताल्लुक कस्टम सर्विसेज से है। तो इससे वाजे हो जाता है कि सिस्टम चल कैसे रहा है कि एक रिटायर्ड ऑफिसर की ना रिटायर्ड नौकरी खत्म हो रही है और उसके रिश्तेदार बड़े बड़े ओहदों पर भी लग रहे हैं। अब्दुल्ला भाई, तो लगने चाहिए ना जी, जाहिर है। यू स्क्रैच माई बैक, आई स्क्रैच योर्स। आप लगना चाहते हैं, मुझे लगाएंगे? क्यों नहीं सर, मैं इंटरेस्टेड हूं सर, कोई अपॉर्चुनिटी दिलवा दे, मुझे मिल नहीं रही। लेकिन मसला ये है कि उन्हीं लोगों को लगाया जाएगा ना जो अंधा बांटे रेवड़ियां अपनों को। सीधी सी बात है। हकीकत यह है कि इतना, आप मुझे बताएं, आपने प्राइम मिनिस्टर का मुशीर लगना है, आपने किसी वजीर का मुशीर लगना है, आपने चीफ मिनिस्टर का मुशीर, ये वाइफ है सिकंदर सुल्तान राजा की वाइफ है सर, ये रबाब सिकंदर सुल्तान। सिकंदर सुल्तान साहब के जो काम है, कारनामे हैं, वो किससे ढके छुपे हैं? किससे ढके छुपे हैं? आपको नहीं मालूम? सबको मालूम है। हर इंसान की एक ही दुआ है कि किसी तरीके से ये इजराइल अमेरिका ईरान की जंग खत्म हो जाए ताकि तेल बिजली गैस की कीमतें ज़मीन पर आ सकें। और तवक्को यही की जा रही थी कि पाकिस्तान अब ईरान से गैस तेल खरीद भी सकेगा, लेकिन हम जानते हैं कि जंग दोबारा शुरू हो गई थी। इस वक्त सीज़फायर दोबारा हो गया है, कतर में मिलने की बात हो रही है। इसी के ऊपर मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा अपने मेहमानों से। नईम कुरैशी साहब, इफ़ यू कैन हियर मी सर, आपकी नज़र में ये जंग किस तरफ बढ़ रही है? ये सीज़फायर बार बार हो रहा है, कतर में अगली मुलाकात में आपको तवक्को है कि कोई देर पा हल निकल पाएगा? जो 60 डे प्लान था फाइनल एग्रीमेंट के लिए, वो 60 डे में हो पाएगा? कुरैशी साहब, योर ओपिनियन सर। देखिए, मेरी राय है कि ये इस तरह की छोटी मोटी झड़पें जिन्हें कहना चाहिए वो ये जारी रहेंगी। कोई शख्स भी इसकी जो है गारंटी मुझे नहीं लगता कि दे सकेगा, क्योंकि जाहिर है कि इसमें एक स्पॉइलर भी मौजूद है जो जिसे हम इजराइल कहते हैं, कि वो अपनी कोशिशें जारी रखेंगे। तो इस किस्म की चीज़ें होती रहेंगी। लेकिन मुझे ये खुशफहमी है, कम अज़ कम मैं ये हुस्न ज़न रखता हूँ कि आने वाले वक्त में कोई बड़ा वाक़या नहीं होगा और ये 60 डेज में चीज़ें जो है ना अपने फाइनल शेप की तरफ जाएंगी। जिस तरह आप खुद कह रहे हैं कि अमेरिका और ईरान ने खुद मुलाकात का फैसला किया है, तो अब चूंकि कतर भी इन्वॉल्व है इसमें और उनकी मुलाकात होने वाली है, तो मुझे लगता है कि ये मसला जो है फौरी तौर पे उनकी मुलाकात के बाद ही हल हो जाएगा। लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि ये कितने अरसे के लिए होगा। ये 60 दिन मुझे ऐसा लगता है कि दुनिया के लिए पेनफुल होंगे और ये ऑन ऑफ जो है ये चलता रहेगा। संदीला साहब, आप भी एग्री करते हैं कि जंग ऑन ऑफ होती रहेगी सर? सबसे बड़ा जो 3 बड़े मसले हैं। सबसे बड़ा मसला जो है वो लुबनान है कि लुबनान में जिस किस्म की इसराइल ने दहशतगर्दी की है, और ये जंग ख़त्म होने के बाद भी उनके बहुत सारे देहात ऐसे हैं जहाँ पर अब भी वो काबिज होकर बैठा है, वहाँ से वो वापस नहीं जा रहा और माहदे के मुताबिक उसको वापस जाना चाहिए। एक तो बड़ी वजह ये है। दूसरी बड़ी वजह ये है कि जो अमेरिका है वो ज़ाहिर है वहाँ पे जो अपनाए हरमज़ है, वहाँ पे ईरान ने ये फैसला करना है कि वहाँ पर आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें कैसी खोली जाएंगी और मामलात कैसे चलेंगे, ये भी कॉन्ट्रैक्ट में शामिल है। वहाँ पे अमेरिका जो है वो ओमान के साथ मिलकर कुछ किस्म का रास्ता बनाने की कोशिश कर रहे थे, तो शायद ये भी एक वजह है। तीसरी वजह यह है जो कि उनके जो मुंजमद असासे हैं, जो $12 अरब के कहा जाते हैं कि 6 अरब समथिंग के जो हैं वो पेड कर दिए जाएंगे आफ्टर स्विट्ज़रलैंड साइन होने के बाद, वो भी अभी तक चीज़ें क्लियर नहीं हुई। तो ठीक कह रहे हैं मेरे भाई कि ये छोटी मोटी चीज़ें चलती रहेंगी, लेकिन इंशाल्लाह ताला 60 दिनों में ये चीज़ें बेहतर होंगी। इस पे कतर और पाकिस्तान जो है वो जिस तरह से मतलब पीछे बैक एंड पे चीज़ें चल रही हैं, बैक एंड पे कोशिशें हो रही हैं, बैक एंड पे मामलात बेहतर हो रहे हैं। देखिए, बड़ा प्रेशर है ईरान पर, बड़ा प्रेशर है कि स्विट्ज़रलैंड क्यों गए हैं, जल्दी चले गए हैं, अभी ये ना जाते। क्योंकि ईरान में एक बड़ा धड़ा ये भी तो है ना, जो चाहता है कि सुलह ना हो या जो चाहते हैं कि अमेरिका को और रगड़ा लगाया जाए।
تو یہ دونوں طرف سے ایسی ہیں. اور امریکہ میں بھی انتخابات ہیں, اب ان کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے. امریکہ سمجھتا ہے کہ اس کو شکست ہوئی ہے اور وہ اپنی شکست کو کسی بھی طرح سے اپنی جیت میں تبدیل کرنا چاہتا ہے. اور ایران میں بھی عوام کا پریشر ہے, عوام میں بھی قیادت پر پریشر ہے, کیونکہ پوری دنیا جو ہے نتھی ہے آبنائے حرمت سے, ایران اور امریکہ کی لڑائی سے. بالکل ٹھیک سر. عبداللہ حمید گل صاحب, راؤنڈ 1 اسلام آباد, راؤنڈ 2 سوئٹزرلینڈ برگن اسٹاک, راؤنڈ 3 بتایا جا رہا ہے دوحہ میں ہونے جا رہا ہے. آپ کی نظر میں یہ جو جنگ آن آف ہو رہی ہے سلسلہ ایسے ہی چلتا رہے گا یا پھر راؤنڈ 3 میں کوئی بڑی پیش رفت ہوگی؟ عبداللہ بھائی یہ ہے کہ جو چیزیں چل رہی ہیں نا اس سے تو بڑا وضاحت ہے. آپ کے ساتھ پہلے بھی بات ہوئی تھی, میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ اتنی آسانی سے معاملات کو ہینڈل نہیں کرتے, پر ابھی مصیبتیں ڈالیں گے اور ڈالنی چاہیے کیونکہ وہ ان کا کام کرنا ہے. اب جو راؤنڈ 3 ہے اس کے اندر اصل بات یہ ہے, پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ معاملات خراب ہو گئے تھے برکن اسٹاک کے اندر. اس ٹائم پہ یہی کہا گیا تھا, پھر قطری وزیر اعظم اندر گئے اور میرے خیال میں ان کو نذرانہ وغیرہ کا معاملات ٹھیک کروا لیے گئے تھے. تو اب وہ یہی ہے کہ جو مرحلہ وار ان کے پیسے ادا کرنے ہیں. ایران تو کہتا ہے کہ ہمارے پیسے ادا کرو جو کہ ہمارا حق بنتا ہے, جو تم لوگوں نے بینکوں میں رکھے ہوئے ہیں, امریکہ نے دبا کے رکھے ہوئے ہیں, کمپنسیشن دو گے وہ تو علیحدہ بات ہے نا, وہ $300 بلین کی. باقی چیزیں جو ہمارے اوریجنل پیسے ہیں وہ تو ہمیں ادا کرو. لیکن یہ مذاکرات ختم نہیں ہوتے نظر آ رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ ختم ہو گئے تو پھر آل آؤٹ وار ہوگی جو نہ امریکہ برداشت کر سکتا ہے, نہ ایران, اور نہ ہی وسطیٰ کے ممالک پر. ان کو یہ بات طریقے سے معلوم ہے. سعودی عرب سمیت تمام ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے ECC کے کہ اگر ہم نے ایران کے اوپر دباؤ ڈال کے دیکھ لیا, سینکشن لگا کے دیکھ لیں, ان کے خلاف اڈے امریکہ کو دے کے دیکھ لیا, لیکن معاملہ نہیں بن رہا ہے, اس لیے اب مذاکرات کی ٹیبل ہی کے اوپر حل نکالا جائے گا. عبداللہ بھائی آپ سے ایک اور عوامی سوال پوچھنا چاہتا ہوں جو اس خبر سے جڑا ہوا ہے, کیونکہ اس جنگ کے بعد ہی پیٹرول کی قیمت بڑھی ہے, اب تیل کی قیمت کم ہوئی. لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے اس ویکینڈ پہ فرائیڈے کو تیل کی قیمت کم ہوگی. حکومت آ کر کہتی ہے کہ ہم PDL کی قیمت بڑھا رہے ہیں, پیٹرول کی قیمت کم نہیں کر رہے ہیں. یہ جو حکومت نے لاہ عمل اختیار کیا ہے, کیونکہ لوگ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جنگ سے پہلے جو 255 روپے کا لیٹر تھا واپس وہی ریٹ آئے گا, لیکن لگ نہیں رہا ہے کہ اب حکومت اس ریٹ کو واپس آنے دے گی, PDL کے ذریعے اپنے ٹیکس ٹارگٹ پورے کر لے گی. عبداللہ بھائی یور اوپینین فرسٹ. دیکھیں جی, حکومت نے تو کبھی کوئی چیز بڑھائی ہوئی واپس نہیں آئی آج تک. تو یہ تو انہوں نے کر دیا عوامی دباؤ کے اوپر. حکومت نے وعدہ کیا کیا تھا, لیٹ می ریمائنڈ یو, 28 فروری کہا تھا کہ جی پیٹرول کی قیمتیں اس لیے بڑھ رہی ہیں کیونکہ ابھی حالات خراب ہیں, جیسے ہی حالات ٹھیک ہو جائیں گے, معاملہ طے ہو جائیں گے, جنگ بندی ہو جائے گی, پیٹرول کی قیمتیں واپس آ جائیں گی. لیکن انہوں نے, یہ ظالم لوگ ہیں, انہوں نے یہ کیا ہے کہ عوام کے اندر وہ بیچارے مجبور ہو کے اپنی چلو روٹی چھوڑ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں پیٹرول ڈالیں تاکہ ہم اپنے کاروبار پہ جا سکیں, اپنی نوکری پہ جا سکیں, مجبور مرتا کیا نہ کرتا. لیکن وہ حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ عوام کے پاس پیسہ ہے جناب, کیونکہ 8,500 روپیہ جو ہے جو کمانے والا وہ آدمی تو غریب ہی نہیں ہے. اللہ کے شکر ہے حکومت نے یہ ہمیں بتا کے اتنا ایجوکیٹ کیا ہے اور بتایا ہے کہ جناب جو آدمی اپنا دستخط کر سکتا ہے اور نام لکھ سکتا ہے اردو میں وہ ایجوکیٹڈ ہے. بالکل ٹھیک سر, بالکل ٹھیک. پرویز بھائی آپ کی طرف آنا چاہوں گا. بالکل ٹھیک عبداللہ بھائی. پرویز بھائی آپ کی باری. بات یہ ہے کہ عبداللہ بھائی تو بادشاہ بندے ہیں, ڈالروں میں ماشاءاللہ کھیلتے رہے ہیں, انہوں نے بچپن میں ڈالر دیکھے ہوئے ہیں, ان کو کیا پتا ہو کہ ساری چیزیں, بٹ ٹھیک ہے تجزیہ کرنا ہے ماشاءاللہ کریں, کیا فرق پڑتا ہے. 200 روپے پیٹرول ڈیزل کی قیمت کم ہوئی ہے, اس حکومت نے کی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا پرومس کیا, کون سا سستا کیا ہے. 160 روپے پیٹرول جو ہے وہ سستا ہوا ہے. اگر اس ہفتے سستا نہیں ہوا, اگلے ہفتے معاملات بہتر ہوتے ہیں, چیزیں سستی ہوتی ہیں, تو انشاءاللہ تعالی سستا ہوگا. کیوں نہیں سستا ہوگا؟ کچھ 200 روپے کی بات کی ہے آپ نے کسی ایک بھی پینلسٹ نے کہ 200 روپے ڈیزل سستا کیا ہے؟ اگر بڑھایا تھا تو 160 روپے پیٹرول سستا کیا ہے, مٹی کا تیل سستا کیا ہے, آنے والے ویک میں پھر سستا ہوگا. یہ ملک آپ کے پیسوں سے چلنا ہے. اس ملک کو چلانے کے لیے آپ چاہتے ہیں کہ IMF سے پیسے لیتے رہیں, اس ملک کو چلاتے رہیں, آپ نہ ٹیکس دیں. کوئی بڑا بزنس مین, کتنے لوگ ٹیکس دے رہے ہیں؟ 26 کروڑ عوام میں چند لاکھ لوگ ٹیکس دے رہے ہیں. آپ کو زندگی چاہیے سوئٹزرلینڈ والی, آپ کو تمام معاملات چاہیے یورپ والے, آپ کو 24 آور بجلی بھی چاہیے, گھر پہ بیٹھے بٹھائے کھانا بھی چلائیے, آپ بٹن دبائیں اور وہاں پہ سب کچھ حاضر ہو جائے. ٹیکس کوئی نہیں دینا ہم نے. بالکل ٹھیک. اگر حکومت ٹیکس لے رہی ہے تو وہ آپ کو چاہیے نہیں ہے, کیونکہ ظاہر ہے جن کے گھر پہ ڈالر پڑے ہیں ان کو کیا فرق پڑتا ہے اس بات سے ٹیکس دیا یا نہیں دیا جاتا ہے. قریشی صاحب جلدی سے آپ بھی کمنٹ کر دیں اس پوائنٹ پہ. سر یہ بڑے شرمناک بات ہے کہ پاکستان کے عوام کے بارے میں رہتے ہیں کہ وہ ٹیکس نہیں دیتے. پاکستان میں ایک غریب آدمی جو ہے نا وہ ٹیکس نہیں دیتا. پاکستان میں شریف خاندان ٹیکس نہیں دیتا, زرداری خاندان ٹیکس نہیں دیتا. جتنے ارکان پارلیمنٹ ہیں وہ پیسے لے رہے ہیں, ججز پیسے لے رہے ہیں, جنرل پیسے لے رہے ہیں.
हर अमीर आदमी तबका उम्र जो है पैसे कमा रहा है इस मुल्क में और पाकिस्तान के गरीब आवाम का खून नहीं छोड़ रहा है। पाकिस्तान में गरीब माचिस खरीदता है तो टैक्स देता है, मोमबत्ती खरीदता है तो टैक्स देता है, डबल रोटी खरीदता है तो टैक्स देता है। आप और कितना टैक्स लेना चाहते हैं? इजी लोड डलवाते हैं तो उसमें से पैसे कट जाते हैं। जितने टैक्स पाकिस्तान के गरीब आवाम देते हैं उसकी कोई हद नहीं है। और तबका उम्र क्या देता है? इनसे पूछे शरीफ खानदान कितने देता है जिसके दस्तरखान की ये खुशनची है। ये यहाँ लोगों को पानी के पीने का पानी नहीं मिलता कराची जैसे शहर में, और आप कहते हैं कि जी आवाम के लिए हम क्या करें, हम यहाँ स्विट्जरलैंड की जिंदगी मांगते हैं। जानते हैं अफगानिस्तान से दहशत गर्दी के सबब संगीन खतरात इस वक्त लाहक है। रेंजर्स के कैंप पर नाकाम हमले में गिरफ्तार जख्मी दहशत गर्द ने एतराफ़ी बयान भी दे दिया है। मुल्क में दहशत गर्दी की लहर हम जानते हैं इंडिया से, अफगानिस्तान से, मूसाद इसराइल से जुड़ी हुई है। पाकिस्तान के दुश्मन एक्टिव हैं। बलूचिस्तान में दहशत गर्दी की लहर है। यकीनन अफसोसनाक सूरत हाल, इस पर डिस्कशन करूँगा। मैं सबसे पहले मौका दूंगा परवेज साहब आपको। आपकी नज़र में ये जो दहशत गर्दी है जिसका हम मुकाबला 2001 वॉर ऑन टेरर के दौर से कर रहे हैं, इज़ देयर एन एंड टू इट इन योर ओपिनियन? आने वाले 10-15 सालों में, 5 सालों में, 100 सालों में कभी हम दहशत गर्दी को शिकस्त दे पाएंगे मुकम्मल तौर पे? परवेज संधीला साहब। दहशत गर्दी तो बाकायदा तौर पर जिन दहशत गर्दों को पाला गया था आज वही आपको आपके बच्चों पर, आपके जवानों पर, आपके मुल्क पर शहीद जो है हमलावर हैं। काश के कुछ 80 की दहाई में इनको ना पाला होता, इनको ना बनाया होता इस लेवल पे, तो आज ये हमारे साथ ना करते। लेकिन एनी हाउ पाकिस्तान जो है वो उन दहशत गर्दों को उनके घर में घुसकर मार रहा है। ये बात आप देख लेंगे कल रात को भी जो पाकिस्तान ने उनके पहुंचकर उनके सूबों में, अफगानिस्तान में पहुंचकर जहां से दहशतगर्दी हो रही है। अब देखें ये जो कराची में हुआ है वहां पे भी एक अफगान दहशतगर्द जो है गिरफ्तार हुआ है। इसके पीछे ताने बाने हैं। देखें आप इस वक्त दुनिया में अमन करवाने की कोशिश कर रहे हैं, और जिनको अमन नहीं चाहिए, चाहे वो आपका हमसाया हो और चाहे वो बैठा हुआ इसराइल हो जिसने ये सारा ड्रामा रचाया था, जिसने ईरान वाला सारा ड्रामा किया है, जिसमें ईरान पर हमला किया है, तो आप अमन करवा रहे हैं, सुलह करवा रहे हैं, सुकून करवा रहे हैं, दुनिया की मैशत बचा रहे हैं, तो वो कहाँ बर्दाश्त करेंगे? तो उनके पास एक ही हल है, वो अफगानिस्तान से दहशतगर्दी के मराकज़ को एक्टिव करें और आपके मुल्क पर दहशतगर्दी के हमले करो। कभी वो ट्रेन पे हमला करते हैं, कभी वो बसों पर हमला करते हैं, कभी वो दफ्तरों पर हमले करते हैं, कभी कहीं पर हमला करते हैं। और बदकिस्मती ये है कि उनको पाकिस्तान में ज़ाहिर है अपने लोग मिल भी जाते हैं। और हमारी ये बदकिस्मती है कि हिंदुस्तान के साथ बॉर्डर है वो हमने बहुत पहले जो है वो क्लोज कर लिया था, उसको बॉर्डर की शक्ल दे दी गई थी। लेकिन जिस मुल्क से अभी सबसे ज़्यादा खतरा है, काश उसके साथ भी हमने माजी में कुछ ऐसा किया होता। उनकी लड़ाई थी, उनको लड़ने देते, हम उसमें जाके हीरो ना बनते, तो शायद आज ये ना होता। और अगर आज ये ना होता तो हमारे साथ जो हो रहा है वो ना होता। लेकिन पाकिस्तान की बहादुर अफवाज के बेटे इन दहशत गर्दों से लड़ने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आखिरी दहशत गर्दी तक इनसे लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। आमीन आमीन। पाक फौज को सलाम, इस बात में कोई शक नहीं। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, वो कराची की भी एक फैमिली थी सर, बेचारे वो 2 बच्चे यतीम हो गए सर उनके। वो बलूचिस्तान में मस्तूम की तरफ चले गए, कोयटा जाना चाह रहे थे, रास्ते से भटक गए थे और उनके ऊपर गोलियों की बारिश कर दी गई। माँ बाप 2 मासूम बच्चों के सामने तड़पते तड़पते मर गए। कब हमारे हालात ठीक होंगे? कब हम दहशत गर्दी को कंट्रोल कर पाएंगे? अब्दुल्ला हमीद गुल साहब। तो जब तक कि एक मजबूत बयानिए के साथ, अब जब ऐसी पार्टियां हैं जो जाके दहशतगर्द से मुतासर इलाकों के अंदर अपना किरदार अदा कर रही हैं, लोकल MNA, MPA, सेनेटर, जिन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर हुकूमतें कर रहे हैं, मराद तो वो पूरी लेते हैं। लेकिन आप मुझे ये बताएं कि किसने जो है कोई किरदार अदा किया? बिल्कुल जो है वो आप देखें कि यहाँ तो सियासत के अंदर उसामा बिन लादेन ने भी पैसे लोगों को दिए हैं, तो कोई ऐसी बात तो है, छुपी नहीं है। अगर बात आएगी तो फिर बहुत दूर तक निकलेगी। दूसरी बात यह है कि संदेला साहब ने तो बड़ी आसानी से कह दिया कि जनाब वो तो स्विट्जरलैंड के अंदर लोग जिंदगी गुजारना चाहते हैं, तो बाहर बैठ के वो यूरोप में रहते हैं, तो उनको पाकिस्तान के क्या पता कि क्या प्रॉब्लम्स है पाकिस्तान के अंदर। दहशतगर्दी के लिए पैगाम पाकिस्तान का एक बयानिया मौजूद है, उसको सही लोगों के हाथों सही रास्ते के ऊपर पहुंचाना, और उसके अंदर आपने अभी उसको कई असर नौ उसका जायजा लेना पड़ेगा, उसमें जो सुकम है उनको दूर करना पड़ेगा।
ان کے حوالے سے آپ کو لوگوں کو نیریٹو بلڈ کرنا پڑے گا. ابھی جیسے جماعت الاحرار کا یہ واقعہ ہے, وہ سمجھتا ہے کہ جناب سارے طلحہ جتوئی, عبداللہ گل, چندیلا صاحب اور قریشی صاحب سارے کافر ہیں. بھائی اب مطلب حد ہو گئی ہے نہ, اللہ کا شکر ہے سارے مسلمان ہیں, صوم و صلات کے پابند ہیں, کیسے آپ کہہ سکتے ہیں؟ لیکن کیونکہ ان کے ذہن کے اندر ایک رانگ نمبر فٹ کیا گیا ہے, اب اس کو نکالنے میں تو ٹائم لگے گا. نیشنل ایکشن پلان, میرا طلحہ بھائی ایک بڑا سمپل سا جواب ہے. نیشنل ایکشن پلان بنایا گیا تھا نا, نیشنل ایکشن پلان پہ آپ نے دستخط کیے تھے. مجھے یہ بتائیں کہ نیشنل ایکشن پلان عمل کس نے نہیں کیا؟ آپ نے نہیں کیا, میں نے نہیں کیا, ہم تو حکومت میں تھے نہیں. تو جس حکومت نے نہیں کیا اس نتیجے کے اندر ہزاروں شہادتیں ہوئی. آج کون رسپانسبل ہے اس کا؟ باتیں کریں گے نا تو پھر جواب سنیں گے. اس لیے ضروری ہے کہ اگر ہم نے کچھ کرنا ہے تو حیث القوم ہمیں دیکھنا پڑے گا. اور ہمیں نیشنل ایکشن پلان کے جو 14 نکات اب موجود ہیں ان کے اوپر منو امن فوراً سے پہلے کام کرنا پڑے گا, ورنہ اس سیاست کے اندر ریاست کا اور ملک کا ستیہ ناش ہو گیا ہے. فوج تو بیچاری قربانی دے رہی ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, وہ تو روزانہ شہادتیں دے رہے ہیں, لیکن جو کام سول لوگوں کا کرنے کا ہے کیا وہ اپنا کام ادا کر رہے ہیں؟ ابھی آپ اسی کو دیکھ لیں کہ کشمیر کے اندر کیا برے حال ہوئے ہیں. ٹھیک ہے ہمارے وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں, بہت اچھی بات ہے, میں نے جتنا اپریشیٹ کیا شاید ہی کسی نے میڈیا پہ ان کو اپریشیٹ کیا, لیکن کیا کشمیر کے اندر آج وہ توجہ نہیں ہے؟ کشمیری قوم کو توجہ چاہیے, وہ جائیں, وہ بلاول جائیں, زرداری جائیں اور جا کے عبداللہ بھائی وقت کم ہے, I'm sorry to interrupt. میں معذرت چاہتا ہوں انٹرپٹ کرنے کے سر, I'm really sorry, I don't want to, لیکن مجبور ہوں. قریشی صاحب your opinion sir. دیکھیں کراچی کے معاملے میں جو کچھ بھی ہوا, ایک تو یہ ہے کہ جب کچھ عرصے سکون رہتا ہے تو ہم بہت ایزی لینے لگتے ہیں, اور اس کا نتیجہ کراچی میں ہم نے دیکھ لیا ہے. عبداللہ صاحب نے بالکل صحیح کہا کہ نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد جو ہے وہ حکومت کا کام ہے, حکومت کی ذمہ داری ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ بجائے نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کرانے کے, ہم اگر یہ کہیں گے کہ بلوچستان میں دہشت گرد جو ہے وہ ایک SHO کی مار ہے, تو اس کا وہی منطقی نتیجہ نکلے گا کہ جو نکل چکا ہے اور جس کا آج آپ نے ابھی ذکر بھی کیا. پھر تسلسل سے آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی کے واقعات ہو گئے, اور اب اس کے بعد اب صورتحال یہ ہے کہ کراچی تک بات پہنچ گئی ہے. لیکن اگر یہ بھی آپ دیکھیے, یہ بات آپ آبزرو کیجئے, جتنے پولیٹیکل لیڈرز ہیں, خاص طور سے مسلم لیگ نون کے, انہوں نے یہ وتیرہ اختیار کر لیا ہے کہ یہ ہمارے شہید جو جوان ہیں ان کی شہادت پہ خراج عقیدت پیش کر دیتے ہیں, اور اپنی زندگی آسان بناتے ہیں, اور اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتے. یہ صرف یہ کہہ کر مطمئن ہو جاتے ہیں کہ جی ہمارے جوان شہادتیں دے رہے ہیں. سوال ہے کہ ہمارے جوان شہادتیں کیوں دیں؟ آپ نیشنل ایکشن پلان پہ عمل درآمد کیوں نہیں کرتے؟ وزیر اعظم کہاں ہے؟ سیاسی حکومت کہاں ہے؟ ہمیں تو کہیں نظر ہی نہیں آتی ہے. آپ بتائیں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیا ہے؟ صحیح مثال دے کہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے, کہاں ہے سیاسی قیادت ہماری جو کشمیر میں جا کے مسئلہ حل کرے؟ یہی وہ چیزیں ہیں جس کے نتائج ہمارے سامنے دہشت گردی کی صورت میں جو ہے وہ سامنے نظر آتے ہیں, اور ہم ہر چیز میں جو ہے وہ ناکام ہو جاتے ہیں. بہت بہت شکریہ نعیم قریشی صاحب, بہت بہت شکریہ پرویز چندیلا صاحب, بہت بہت شکریہ گل صاحب. پروگرام کا وقت تمام. اپنا فیڈ بیک سوشل میڈیا پہ ویور ضرور دیجیے گا. میں صرف یہی کہوں گا, ایک جملہ کہنا چاہوں گا آخر میں, جو حکمراں ہمارے ملک سے کرپشن ختم نہیں کر سکتے وہ دہشت گردی کیسے ختم کریں گے؟ اٹس امپاسبل. مجھے اجازت دیجیے. I'll see you soon. Until next time, اللہ حافظ.